اسلام علیکم معزز ناظرین ناظرین انڈیا کے سکھ بغاوت پر اتر آئے ہیں ناظرین آج کی ویڈیو میں ہم آپ کے ساتھ کچھ ایسی ویڈیوز اور تصویریں شیئر کریں گے جسے دیکھ کر آپ حیران رہ جائیں گے کہ کس طرح انڈیا میں رہنے والے سکھ مودی کے خلاف ہو گئے ہیں اور آپ بہت ہی جلد انڈیا میں رہنے والے سکھ اپنا ایک الگ ملک بنا لیں گے ناظرین ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ایک چھوٹی سی گزارش ہے ویڈیو کو لائک کر دیں اگر آپ نئے آئے ہیں ہمارے چینل پر تو ابھی ہمارے چینل ٹریننگ نسیم کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ دیے گئے گھنٹی کے نشان کو ضرور پریس کر دیں تاکہ ہماری ویڈیوز آپ کو وقت پر مل سکیں ناظرین انڈیا میں اس وقت حالات بہت زیادہ خراب ہو چکے ہیں انڈیا میں رہنے والے سکھ مودی سے بہت زیادہ تنگ آ چکے ہیں کیونکہ مودی انہیں عبادت کرنے سے روکتا ہے اور پاکستان میں موجود گردوارا کرتارپور آنے سے روکتا ہے جس کی وجہ سے انڈیا میں رہنے والے سکھ مودی سے بہت زیادہ تنگ آ چکے ہیں اور انڈیا میں رہنے والے سکھوں نے احتجاج کرنا شروع کر دیا ہے پچھلے دنوں انڈیا میں رہنے والے سکھوں نے انڈیا میں لال قلعہ پر قبضہ کر لیا اور ٹریکٹر لے کر خوب ہلا گلا کیا حتیٰ کہ ایک ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کرتے چلیں کہ انڈیا میں رہنے والے سکھ نے جب ٹریکٹر چلایا خود تو ٹریکٹر سے اتر گیا لیکن ٹریکٹر خود بخود انڈیا کی پولیس کے پیچھے لگا رہا ناظرین یہ ویڈیو سوشل میڈیا پر بہت زیادہ وائرل ہو رہی ہے ناظرین اس ویڈیو کو لائک کر دیں اور ہمارے چینل ٹریننگ نسیم کو سبسکرائب کر دیں ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں تب تک کے لیے اللہ حافظ